الرحمن الرحیم, السلام علیکم, ویلکم ٹو انسپائر کچن. آج میں آپ کے لیے ڈھاکہ چکن کڑاہی لے کے آئی ہوں جو کہ بہت ہی مزے کی بنتی ہے. آپ لوگ ٹرائی کیجیے گا. یہ میں نے 1 کلو چکن لے لیا ہے, 2 میڈیم پیاز جائیں گے اس میں, 1/2 کلو ٹماٹر ہیں جنہیں میں نے چھلکا اتار کے گول گول کاٹ لیا, 1/2 کپ جائے گا آئل, 2 ٹیبل اسپون لہسن ادرک کا پیسٹ, 1/2 ٹیبل اسپون اس میں جائے گا کٹی لال مرچ, 1 ٹی اسپون جائے گا نمک, 1 ٹیبل اسپون بھنا کٹا زیرا, 1 ٹیبل اسپون ثابت دھنیا کٹا ہوا, ہری مرچیں کچھ جائیں گی کڑھائی میں پہلے اور پھر بعد میں گارنش کے لیے, اور یہ 3 ٹیبل اسپون گھی جائے گا اوپر سے, اور یہ چوپ کی ہوئی ادرک. ہم نے ایک پتیلی لے لی, اس میں یہ 1/2 کپ بوائل جائے گا. اس پہ ہم یہ لہسن ادرک کا پیسٹ ڈالیں گے, یہ تھوڑا سا بھونتا ہے تو پھر اس کے اندر ہم چکن ایڈ کر دیں گے. یہ ہمارا لہسن ادرک فرائی ہو گیا, اب ہم اس میں چکن ایڈ کریں گے. اب ہم نے چکن کو تب تک پکانا ہے جب تک اس کا کلر چینج نہ ہو جائے, یعنی کہ یہ کلر چینج کر لے گا تو ہم پھر آگے مسالے ڈالیں گے. لہسن ادرک ہمارا چکن کے ساتھ اچھی طرح فرائی ہو گیا, آپ نے اس کو تیز آنچ پہ فرائی کرنا ہے, 2 آنچ پہ نہیں کرنا. اب ہم ٹماٹر ایڈ کریں گے, تھوڑی سی ہری مرچیں, یہ اب ہمارے ٹماٹر سافٹ ہو جائیں گے تو اس میں میں پیاز ایڈ کروں گی, لیکن ابھی ہم اس کو 2 سے 3 منٹ کے لیے ڈھکن ڈھانپ کے رکھ دیں گے تاکہ یہ ہمارے ٹماٹر سافٹ ہو گئے ہیں. اب ہم اس کے اندر یہ ڈال دیں گے پیاز اپنی سلائس کی ہوئی بھنا کوٹا, ثابت دھنیا بھنا کوٹا, یہ زیرا سفید, کٹی لال مرچ, نمک, ان سب چیزوں کو ہم نے مکس کر لینا اچھی طرح. اور اب اس کا یعنی کہ یہ پیاز بھی اس کے اندر سافٹ ہو جائے گی اور اس کا ٹماٹروں کا پانی خشک ہو جائے گا, پھر ہم اس کے اندر باقی چیزیں ڈالیں. یہ ہمارا مسالہ جو ہے اچھی طرح بھون گیا ہے اس کے اندر چکن کے اندر, آپ نے اس کو تیز آنچ پہ پکانا ہے. اب ہم اس اسٹیج پہ اس میں جو ہم نے کریم ایڈ کیا وہ 3 ٹیبل اسپون ڈال دیں. ڈالنے سے اس کا جو ٹیسٹ ہے وہ بہت اچھا ہو جائے گا. پہلے ہم نے آئل استعمال کیا تھا, اب ہم نے اس کے اندر 3 سے 4 ٹیبل اسپون گھی ڈال دیا میلٹ کر کے. اب اس کو تھوڑا سا اور بھونیں گے, پکنے دیں گے. یہ اب ہمارا جو چکن کا مسالہ وہ بھی تیار ہو گیا, اچھا سا بھون گیا. اب ہم اس میں یہ 1 ٹی اسپون اس کا گرم مسالہ ڈال دیں گے, اور یہ تھوڑی سی ہری مرچیں اور سلائس کی ہوئی ادرک اور یہ ہرا دھنیا. اگر آپ اس کی ہلکی سی گریوی بنانا چاہتے تو آپ اس میں 1 کپ پانی بھی ڈال سکتے ہیں, اور اگر بھنا بھنا رکھنا چاہتے ہیں تو آپ اس طرح. اب میں اس کو 5 منٹ کے لیے ہلکی آگ پہ دم دے دوں گی. کڑھائی کو میں نے 5 منٹ کے لیے دم لگا دیا تھا. یہ دیکھیں یہ آئل بھی جو کی اور آئل ہے وہ اوپر آ گیا اس کا, اور یہ بھون گئی ہے. اب ہم اس کو ڈش آؤٹ کرتے ہیں. یہ ہم نے ڈھاکہ چکن کڑھائی تیار کر لی ہے, ماشاء اللہ بہت اچھی بنی ہے, اس کا ٹیسٹ بھی بہت اچھا ہے. آپ نے جو پیاز لینی ہے نا وہ بریک بریک سلائس کرنی ہے, موٹا موٹا پیاز نہیں اس میں ڈالنا, پھر ہی یہ اس میں پیاز گھلے گا.
میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور میری ویڈیوز کو لائک اور شیئر ضرور کریں. اللہ حافظ.